نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات الى النور باذنه ويهديهم الى صراط مستقيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا دعوة ابراهيم وبشرى عيسى وقالت امي انه خرج منها نور اضاعت به قصور الشام او كما قال عليه الصلاة والسلام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت اس پوری کائنات کے لیے رحمتوں کا برکتوں کا ذریعہ بنی اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں آپ کو نور قرار دیا، جیسے تاریکیاں تھیں اور جس طرح کے حالات عرب میں چل رہے تھے، لوگ تاریکیوں میں ڈوبے ہوئے تھے، گمراہیوں میں ڈوبے ہوئے تھے، فسق و فجور کا ایک طوفان تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تاریکیوں کے گٹا ٹوپ اندھیرے میں آفتاب نبوت بن کر تشریف لائے اور آپ نے روشنی پھیلائی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی، آپ نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، مسند احمد کی روایت ہے اور صحیح روایت ہے، کہ میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہوں، میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بشارت ہوں، جس کا ذکر قرآن کریم میں بھی آتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا فرمائی تھی، ربنا وابعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتک ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بشارت دی تھی، مبشرم برسول یأتی من بعد اسمہ احمد۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری ولادت پر میری والدہ نے یہ کہا کہ ایک نور مجھ سے نکلا جس نے شام کے محلات کو روشن کر دیا۔ تو یہ آپ کی ولادت کا قصہ ہے۔ اس ولادت پر آپ کے دادا عبد المطلب، جن کی پرورش میں آپ تھے، تو انہوں نے بہت خوشی منائی اور بہت بڑی دعوت کی، اور یہ فرمایا کہ میں ان کا نام محمد رکھوں گا تاکہ اہل سما اور اہل ارض سب ان کی تعریف کریں۔ محمد کا مطلب ہے جس کی تعریف کی گئی ہو، جس کی تعریف کی جائے۔ تو یہ نام آپ نے رکھا، اور پہلا دودھ تو صہیبہ جو ابو لہب کی باندی تھی انہوں نے پلایا، پھر حضرت آمنہ نے دودھ پلایا، اور اس کے بعد پھر عرب کے دستور کے مطابق بچے کو کسی دیہاتی علاقے میں، صحرا میں بھیجا جاتا تھا کہ دودھ کی عمر وہ وہاں گزارے، تاکہ وہاں کی صاف و شفاف آب و ہوا میں اس کی نشو نما اچھی ہو، اور اس کے علاوہ یہ کہ وہ شہر کی آلودگیوں سے اور شہر کی بود و باش میں جو ملاوٹ ہو جاتی ہے دوسری چیزوں کی، اس سے محفوظ رہے، اور اس کی زبان میں فصاحت اور بلاغت بھی، جو اصل لغت عربیہ ہے، اس کے مطابق فصاحت اور بلاغت بھی پیدا ہو۔ تو ان مقاصد کے لیے عرب کا دستور تھا کہ وہ اپنے نوزائیدہ بچوں کو کسی کے حوالے کر دیا کرتے تھے، جو دور دراز دیہاتوں میں، صحراؤں میں رہنے والے لوگ ہوتے تھے، وہاں کسی خاتون کے ہاں اس کی دودھ کی مدت گزرتی تھی۔ تو اسی دستور کے مطابق حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بھیجا جانا تھا۔ قصہ یہ ہوا کہ بنو سعد بن بکر کا جو علاقہ تھا، اس میں ان دنوں بہت زیادہ قحط تھا، اور اس کا اثر جانوروں پر بھی تھا، انسانوں پر بھی تھا، لوگ بہت کمزور ہو گئے تھے، جانور بہت کمزور ہو گئے تھے۔ تو وہاں کی خواتین مکہ آئیں تاکہ یہاں کے اغنیا کے بچوں کو گود لیں، ان کو دودھ پلائیں، جس کے معاوضے میں ہمیں کچھ مال ملے اور ہمارے ان تنگ اور قحط کے حالات میں ہمارے لیے وہ سہارا بنے۔ تو اس طرح وہ خواتین وہاں سے چلیں، لیکن حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس سواری پر تھیں، جس گدھے پر یا گدھی پر سوار تھیں، وہ اتنا لاغر تھا کہ ساری خواتین ان سے آگے نکل گئیں اور یہ پیچھے رہ گئیں۔
جو خواتین پہلے مکہ مکرمہ پہنچیں انہوں نے مال و دولت والے لوگوں کے ساتھ رابطہ کیا اور ان کے بچوں کو گود لے لیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نے لینے پر آمادگی ظاہر نہیں کی، سب نے انکار کیا اس لیے کہ وہ یتیم ہیں، تو ان کو لے کر ہمیں اس کے عوض میں کیا ملے گا، اس لیے کسی نے ان کو نہ لیا۔ لیکن حلیمہ سعدیہ جو کہ اپنے قافلے سے بچھڑ گئی تھیں سواری کے کمزور ہونے کی وجہ سے، جو بہت سست رفتاری سے چل رہی تھی، وہ دیر سے پہنچی، انہوں نے دیکھا کہ اغنیا کے سارے بچے تو لے لیے گئے، اور انہوں نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ ان کو کسی نے نہیں لیا، تو ابتدا میں تو ارادہ یہی ہوا کہ ان کو لینے کا کیا فائدہ ہے، تو یتیم ہیں، ان کو لے کر میں کیا کروں گی۔ لیکن پھر تھوڑی دور جا کر واپس آئیں، دروازہ بجایا اور کہا کہ میں اس بچے کو لینا چاہتی ہوں، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی بچے کی برکت سے ہمارے حالات میں بہتری پیدا کر دے۔ چنانچہ انہوں نے لیا، اور جب وہ آئی تھیں تو ان کی چھاتی میں دودھ نہیں تھا، ان کا اپنا چھوٹا بچہ تھا جس کو دودھ پورا نہیں ہوتا تھا، اتنی کمزوری کی وجہ سے اور ضعف کی وجہ سے ان کی چھاتی میں دودھ بہت ہی کم تھا۔ لیکن جیسے ہی انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی چھاتی سے لگایا تو خوب دودھ آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیر ہو کر پیا، پھر اس حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹے کو بلایا، اس نے بھی خوب سیر ہو کر پیا، اپنے زوج کو اپنے شوہر کو انہوں نے بتایا کہ میں یہ یتیم بچہ لینا چاہتی ہوں، اس کی ہم پرورش کریں گے، ہو سکتا ہے کہ ہمارے لیے خیر کا ذریعہ بنے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ان کے شوہر جو مکہ میں کوئی کام ڈھونڈنے آئے تھے، کوئی روزگار ڈھونڈنے آئے تھے، لیکن کچھ نہ ملا، تو جو ان کی اونٹنی تھی اس سے دودھ نکالنا چاہا، جو بہت تھوڑا دودھ دیتی تھی، لیکن اس وقت جب انہوں نے دودھ نکالنے کا ارادہ کیا تو اس کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے تھے، انہوں نے پیا، اپنی بیوی کو پلایا، اور اس طریقے سے انہوں نے وہ رات سیر ہو کر دودھ پی کر گزاری۔ اور اس کے بعد پھر جب واپس اپنے علاقے کی طرف جانے لگے تو وہی گدھی جو بہت ہی لاغر تھی، کمزور تھی، انتہائی سست رفتار تھی، آتے ہوئے وہ انتہائی تیز رفتار ہو گئی، اور اتنی تیز رفتار ہو گئی کہ حلیمہ سعدیہ باقی سب عورتوں سے آگے نکل گئی، اور اس طریقے سے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات کا مشاہدہ کیا اور خوش ہوئی کہ ہمیں بہت اچھا بچہ ملا ہے جس کی اتنی برکات ظاہر ہو رہی ہیں، اور پھر ان کی پرورش شروع کی۔ تو بعض روایات میں آتا ہے اور تاریخوں میں آتا ہے، سیرت کے کتابوں میں بھی یہ مذکور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نشو و نما بہت تیزی سے ہو رہی تھی، ایک دن میں وہ اتنا بڑھ جاتے تھے اور اتنے بڑے ہو جاتے تھے جتنا ہفتے میں کوئی دوسرا بچہ بڑا ہوتا ہے، اور ایک ہفتے میں اتنے بڑے ہو جاتے تھے جتنا دوسرا بچہ مہینے میں بڑا ہوتا ہے۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش اس انداز سے ہوئی، اور پھر جب دو سال کی مدت پوری ہوئی تو روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے بڑے ہو گئے تھے جتنا ایک 6 سال کا بچہ ہوتا ہے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ ان کو اپنے ساتھ لے کر بکریاں چرانے کے لیے جاتی تھیں، اور دوسری خواتین بھی اپنی بکریاں چراتی تھیں، لیکن چونکہ قحط سالی کا زمانہ تھا، خشک سالی تھی، اس لیے بکریاں بھوکی واپس آتی تھیں، ان کو چرنے کے لیے کچھ ملتا نہیں تھا، لیکن حلیمہ سعدیہ کی بکریاں پیٹ بھر کر واپس آتی تھیں۔ خواتین نے کہنا شروع کیا کہ ہم بھی انہی کے ساتھ بکریوں کو لے جائیں، جہاں یہ چراتی ہیں ہم بھی وہیں چرائیں تاکہ ہماری بکریوں کا پیٹ بھی بھرے۔ وہ لے جاتی رہیں، لیکن اسی جگہ میں اللہ تعالیٰ حلیمہ سعدیہ کی بکریوں کے لیے چارے کا انتظام فرما دیتے، وہ پیٹ بھر کر واپس آتی اور دوسری خواتین کی بکریاں وہ خالی پیٹ واپس آتی۔ جب 2 سال پورے ہوئے تو حلیمہ سعدیہ نے دستور کے مطابق ان کو واپس مکہ مکرمہ لے جانے کا ارادہ کیا، لیکن ان سے چونکہ اتنی محبت اور اتنا انس تھا کہ بہت غمگین تھی۔ جب مکہ پہنچیں تو ان دنوں مکہ میں کچھ وبائی امراض پھیلے ہوئے تھے۔ حلیمہ سعدیہ نے حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا کہ یہاں تو بیماریاں ہیں، اندیشہ ہے کہ بچے کو کوئی نقصان نہ پہنچے، آپ مجھے اس کو 1 سال مزید اپنے پاس رکھنے کی اجازت دے دیں،
بہت ہی اصرار کیا تو حضرت آمنہ نے اجازت دے دی اور اس طریقے سے وہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مزید کچھ مدت کے لیے واپس اپنے ساتھ لے کر گئیں۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا قصہ ہے اور اس ولادت کی برکات کے مختلف مظاہر سامنے آئے۔ اللہ تعالی ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں ان کی کامل اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔